बना दी। और शरीक दा बंदा बंदे नूं बर्दाश्त नहीं करता। तुम्हारा जो मकान है कोई आके आके नहीं ये मेरा है, तो जान दे देंगे, तेन वड़न नहीं देना, लड़ाई होगी, कत्लो गारत हो जाती है जी। और तो इसलिए याद रखो, जब इंसान अपना शरीक बर्दाश्त नहीं करता तो रब कैसे शरीक बर्दाश्त करता है। तो हम तो चलो बेबस है ना, अगले ताकतवर है तो कहीं तो कब्जा हो भी जाता है, हो जाता है ना। जमीना ते कब्जे भी देखे ने, मकाना ते होए भी देखे ने, और क्यों जी ताकतवर है, डाढ़ा, तो उस तो डाढ़ा तो है ही नहीं। उन्हें पहले आख्या मुझसे जबरदस्त, मुझसे ज्यादा ताकत वाला कायनात के अंदर कोई नहीं। दूसरे तो इतने से वो छिलके के मालिक नहीं है, तो मेरे मुकाबले में उनको खड़ा करते हो। लिहाजा सोरो पुकार किसके लिए, मन्नत मनौती चढ़ावे किसके लिए, आज बुजुर्गों के नाम के चढ़ावे चढ़ा रहे। और 11वीं किन के नाम की होती है, 11वीं वाले पीर के नाम की, अल्लाह का शरीक बना रहे। वो अल्लाह के वली थे, उनकी तालीमात पर अमल करो, मजा आ जाए। उन्होंने ये कुरान सिखलाया, दीन सिखलाया है। जितने भी औलिया कराम है उनका कोई कसूर नहीं, याद रखो। हमारा कसूर है कि हमने उनको खुदा बना लिया। यकीन जानो मैं खुद दरबार पे कई मरतबा गया हूँ, अली अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह जिनको दाता साहब का, मैंने अपनी आंखों से देखा उसकी तरफ लोग कुरान मुंह करके कुरान भी रख के तिलावत कर रहे हैं, फिर उसके सामने सजदे कर रहे हैं, मत्थे टेक रहे हैं, उससे मांग रहे हैं। मैंने अपनी आंखों से देखा। भाई उससे नहीं मांग, उनके लिए दुआ करो, उनकी तालीमात पर चलो, फिर कामयाबी है, वरना नाकामी है। अल्लाह ने फरमाया कोई पूरी कायनात के अंदर खजूर की गुठली का भी मालिक नहीं है। इन तादुऊहुम, आगे अल्लाह ने क्या फरमाया, इन तादुऊहुम, अगर तुम उनको पुकारो, ला यस्माऊ, तुम्हारी पुकार नहीं सुनी। अल्लाह का कौन भी कुरान की गल तो छोड़ी नहीं जाती। हम ये कुरान सुनाते हैं, कोई तर्जमा किसी का भी देख लो, हम कुरान सुनाते हैं, हमें फतेह, वो ये वाबी हो गए, वाबी हो गए, वाबी, फिर कुरान भी वाबी है। ये गल बात कुरान की है, बात नबी अलैहिस्सलाम की है, उसके मुताबिक जो चलेगा वही मुसलमान है, नहीं है तो नहीं मुसलमान। अल्लाह ने वाजे कह दिया, चाहे नबी का बेटा क्यों ना हो, बीवी क्यों ना हो, बाप क्यों ना हो, चाचा ताया क्यों ना हो, अगर नहीं चलता तो जहन्नम में जाए, सीधी बात। खुद नबी अलैहिस्सलाम का ताया है, अबू लाब है जी, चौधरी सरदार है, हुसैन और जमील भी बड़ा है, मालदार भी है, सरदार भी कौम का है। अल्लाह के नबी की नहीं मानी, कुरान की नहीं मानी, जन्नत में गया। अल्लाह का कुरान कहता है, कुरान में आ गया उसका अबू लाब का। आज हम ये बात कहें, ओह ये तो बड़े गुस्ताख है, गुस्ताखी नहीं, हम कुरान सुनाते हैं, हम अल्लाह के नबी का फरमान सुनाते हैं। अगर ना हो तो मैं मुजरम। यह तो हम आपके सामने पढ़ रहे हैं, तर्जमा वाले कुरान मजीद से देखना। अल्लाह ने फरमाया नहीं सुनते, चलो अगर बिल फर्ज फौत हो तो वैसे नहीं सुनता, क्योंकि मर जा सुनता है, देखता है, हरकत करता है, सामने चार पाई दे पिया होवे सुनेगा। सब तो वड्डी शान अज दे दौर दे विच शहीदी है। अल्लाह ने कुरान विच आख्या शहीद कदों हुंदा है, जदों गोली लगदी तो रूह निकल जाता है। ते जिहड़ा जख्मी होके आ जाए, काफर दे हत्थों जख्मी होके आ जाए, उन्होंने शहीद ने उन्होंने गाजी कहोगे, वो जे जिंदा है, ते जिंदी रूह निकल जाए उन्होंने की कहंदे हो, शहीद। चार पाई पे पड़ा, यकीन जानो नहीं बोलता, नहीं देखता, कि देखता है जी। हुण पीरां दा भाई, तेन गोली लगी, चोरा डाकुओं ने मारे है जी, नेक आदमी था, चार पाई पे पड़ा था, मैं भी गया, जनाजा भी पड़ा, बोलता तो नहीं था, देखा तो नहीं, देखता तो नहीं था, हाथ नहीं लाता था, उसको गुस्ल किसी दूसरों ने दिया, कफर दूसरों ने पहनाया, चार पाई पे यकीन नीचे से उठाकर चार पाई पर दूसरों ने रखा है। और ऐसा नहीं होता, फिर जब जनाजा पढ़ने गया खुद नहीं चल के गया, चार पाई पे कंधा दे करके, और आम को तो एक दो उठाए गए, उनको कईयों ने उठाया, कईयों ने कंधा दिता ना, जो फौत हो जाता है, हर एक देना भी चाहिए, बहुत बड़ा सवाब है।
اور یقین جانو نہیں یہ بولتا نہیں دیکھتا، قرآن بھی یہی کہتا ہے، ہنسی نے نہیں جو قبریں چلا جا ویکھتا بھی ہے تو سنتا بھی، وہ باہر پڑا ہوا تو دیکھ سن نہیں رہا، قبر میں جا کر کے کیسے سنے گا؟ سنے گا یار زندہ آدمی نو قبر ہی پا دے، مٹی اتو پا دے، جی سن لے گا، ویک لے گا، اگے صرف ایک کاغذ دے دو نا اکھاں دے، آئی دے دو، ہوں تھی ایک انگلی کرو 2 منٹ پتہ چلے گا؟ نہیں چلے گا۔ اے کاغذ کنا کو جسے اتنی مٹی آ جانی، مت ماری گئی ہے، مت ماری گئی یقین جا۔ اللہ نے فرمایا نہیں سن سکتا، ہاں پھر کی فرمایا جی دعا کم، تمہاری دعا کو اٹل فیصلہ نہیں جے سن سکتا۔ پھر وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ، ہاں اور اگر وہ سن لے وہ حاجت پوری نہیں کر سکتا، حاجت پوری وہی کر سکتا ہے جس کے پاس اختیار ہو۔ آپ کا اور میرا بڑا پیار ہے، میں ابھی آپ کو کہتا ہوں بھائی جان مجھے 1,00,000 روپیہ دو، مجھے ضرورت ہے، گل میری سن لی، عقل چ بھی آ گئی، ہوں تھوڑے کول ہے دیو گے؟ ہے ہی جو نہیں دینا کی؟ جب ہے ہی نہیں پاس تو کیا دو گے؟ ہے جی دے گا تو وہ جس کے پاس ہے، یہ ہے ہی نہیں تو کیا دے گا؟ یہی اللہ نے فرمایا اگر وہ سن لیتا ہے بھی اختیار ہی اس کے نہیں، وہ تمہاری کیا پوری کرے گا؟ مَسْتَجَابُوا لَكُمْ، وہ تمہاری مرادیں پوری نہیں کر سکتا، اس کے پاس اختیار، اختیار کس کے پاس ہے؟ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ دا قرآن، اللہ دا کلام۔ ہوں آج ایک گل کریے تو وہ وابی بن گئے، وابی بن گئے، یہ وابی بھی اللہ نو مننا ہے تو بھائی جان گل ہے یا نہیں ہے؟ اللہ اکبر۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت تک، یکفرون بشرککم، وہ انکار کریں گے تمہارے شرک کا۔ قیامت والے سے روز جس نو تسی قبر تے جا کے پکار دے ہو، سجدے سلامہ کر دے ہو، منت منوتی چڑھاوے چڑھان دے ہو، چڑھ دے کہ نہیں جی؟ کدی ویکھے نے؟ دربار تے جاؤ نا، کنی دے گا دے رہے ہیں انہاں دے نام دی، ایتھے ساڈے لوگ بھی 11ویں والے دے نام دی دیندے نے، دو اللہ کے نام کی، یا دعا کرو یا اللہ تاجر ثواب 11ویں والے پیر نو دیو، میرے ماں باپ نو دیو، بہن بھائیاں نو دیو، سارے مسلماناں نو دیو، اے کم ہے ثواب کنے دینا ہے؟ اللہ نے دینا ہے، انہوں دعا منگو، ادھر جانا نہیں، نہیں انہاں دے نام دی، انہاں دے نام، اللہ نے فرمایا ایہی تے شرک ہے، میرے نام دی دیو، دوسرے نہ دے دو، اس میں شرک کم ہے، اللہ دا بھی قرآن کہنا ہے، ثبوت نے اس کے۔ اچھا اللہ نے کی فرمایا جن سجدے سلامہ کر دے ہو، منت منوتی چڑھاوے چڑھان دے ہو، ہے تو کیا کریں گے؟ یوم القیامت یکفرون بشرککم، تمہارے اس شرک کا وہ انکار کر دیں گے، اور کیا کہیں گے؟ ولا ینبئک مثل خبیر، اللہ او سانو تو پتہ ہی نہیں سی، سانو خبر ہی نہیں، ساڈے تے آندے سن، سن سجدے سلامہ کردے سن، ساڈے نام دی دے گئے سن تو پتہ ہی نہیں ہے۔ اللہ دا قرآن ہو جائے، قرآن نماز اللہ جھوٹا کہو گے تو کافر ہو جاؤ گے، ہیں انہوں نے اگر کہو گے غلط کرن گئے تو ایمان بچ جائے گا، ایویں ہے کہ نہیں ہے؟ آج خان صاحب معلوم نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے، پڑھتے کلمہ ہے، پڑھتے قرآن ہے، پڑھتے نمازاں ہیں، ساتھ شرک بھی کر رہے ہیں۔ اللہ نے فرمایا شرک کرنے والے کے ایک رائی کا دانہ، تلاں دا دارا نہیں اس سے بریک ہوندا ہے، چلو تلاں دے دانے دے برابر بھی شرک ہویا، توبہ کرن تو بغیر مر گیا تو جنت نہیں جا سکتا، جتنا بڑے ہی کیوں نہ ہے اللہ اکبر۔ تو اس لیے شرک نہیں کرنا۔ اللہ نے فرمایا کہ یا ایھا الناس، پوری دنیا نو اللہ نے یہاں مخاطب کیا، پوری کائنات کے لوگوں، انتم الفقراء الی اللہ، تسی سارے میرے محتاج، ساری دنیا مسلمان ہے، کافر ہے، مندہ ہے نہیں مندہ، محتاج کس کا ہے؟ اللہ کا۔ محتاج کس کا ہے؟ محتاج کس کا ہے؟ اللہ کا۔ واللہ هو الغنی الحمید، وہی بے نیاز ہے، وہی غنی ہے جی، اللہ اکبر، اور وہی سزاوار ہے، اللہ اکبر۔ میرے بھائی حمد و ثنا کے لائق اسی کی ذات ہے، بادشاہ اور غنی کون ہے؟
اللہ کی ذات ہے. بادشاہ اور غنی کون ہے؟ اور کوئی سارے محتاج نہیں. اللہ نے جو تو کہہ دیتا ہے. او دنیا کے لوگوں، یا ایھا الناس، پوری کائنات کے لوگوں، انتم الفقراء، سارے فقیر ہو، الی اللہ، اللہ دے محتاج ہے سارے جے، بڑے تو بڑا بھی، چھوٹے تو چھوٹا بھی، اور اللہ ہی غنی ہے، سب کچھ دیتا ہے، بے نیاز ہے. ساری تعریفاں اس اللہ دیا نے ہیں. ان یشاء یذہبکم، اگر وہ چاہے تمہیں لے جائے، یاتی بخلق جدید، اور لے آئے نئی خلقت. ان کوئی پرواہ نہیں. تسی اگر آکڑ گئے نا شرک تے کفر تے اللہ دی نافرمانی اللہ سارے تباہ و برباد کر دے. میرے پاس کوئی دیر نہیں لگنی، میں نے حکم دینا ہے، چل ختم ہو جائے گی، اور میں اور پیدا کر لوں گا. میں تو خالق ہی ہوں، میں اور پیدا کر لوں گا. اس لیے اکڑنے کی ضرورت نہیں ہے، مخالفت کی ضرورت نہیں ہے، شرک کی ضرورت نہیں ہے. کئی قومیں تباہ کی، قرآن کہتا ہے کئی قومیں تباہ کر آنن فانن. اللہ اکبر. اللہ نے اور پیدا کر دنیا تک یہ بھی بڑی ہے یا نہیں ہے؟ تو اس لیے یاد رکھو. اور فرمایا ہاں وما ذالک علی اللہ بعزیز، اور نہیں یہ اللہ پر مشکل. اے اللہ تعالیٰ دا بڑا قادر جو چاہ کر سکتا ہے. اللہ واسطے مشکل نہیں جے وہ ایک گروپ نو مار دیتا دوبارہ زندہ کر لیا بنا لیا. اس واسطے اللہ دی ذات بہت بڑی ذات ہے. اس کے نال آج مسلمان ہو کے شرک کر رہے ہیں. اس واسطے شرک تو بچنا ہے، ورنہ یقین سب کچھ تباہ ہوئے گا. قرآن شاید میری بات میری نہ منو، قرآن دی تو مان لو. اس دعا اللہ تعالی ہم سب کو عملی جامہ پہنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.